हिजरा سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا معراج کا دولہا کون بنا جبریل امی سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو کیا ہے توقیر شاہ امم کیا ہے توقیر شاہ امم انسان سے ہو پائے نہ رقم کیا فرش زمین کیا عرش بری کیا فرش زمین کیا عرش بری سب ہے آقا کے زیر قدم سب ہے آقا کے زیر قدم سلطان مدینہ سلطان مدینہ کا رتبہ جبریل امی سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا جبریل امی سے پوچھو جبریل سے رب نے فرمایا جبریل سے رب نے فرمایا جنت کی سواری لے کر جا جنت کی سواری لے کر جا محبوب سے یہ جا کر کہہ دے محبوب سے یہ جا کر کہہ دے اب آ کے کریں وہ سیر ذرا اب آ کے کریں وہ سیر ذرا پھر کیسے ہوئی پھر کیسے ہوئی تعمیل خدا جبریل امی سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا جبریل امی سے پوچھو ہے محو راحت شاہ دی ہے محو راحت شاہ دی شش و پنج میں ہے جبریل امی شش و پنج میں ہے جبریل امی بیدار کریں کیسے شہ کو بیدار کریں کیسے شہ کو ہو جائے کہیں نہ بے ادبی ہو جائے کہیں نہ بے ادبی تعظیم نبی تعظیم نبی ہوتی ہے کیا جبریل امی سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا جبریل امی سے پوچھو پاسا کے رسول اعظم کے پاسا کے رسول اعظم کے پاؤں کی جانب کھڑے ہوئے پاؤں
سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امین سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امین سے پوچھو اقصا میں سواری جب پہنچی، اقصا میں سواری جب پہنچی نبیوں کی جماعت حاضر تھی، نبیوں کی جماعت حاضر تھی کرنے کو ادا رب کا سجدہ، کرنے کو ادا رب کا سجدہ سب بستا جماعت کھڑی ہوئی، سب بستا جماعت کھڑی ہوئی ہے شرف امام، ہے شرف امامت کسے ملا؟ جبریل امین سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امین معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امین سے پوچھو پہنچے آخر اس منزل پر، پہنچے آخر اس منزل پر جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، پہنچے آخر اس منزل پر جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، جبریل رکے سرکار بڑھے، جبریل رکے سرکار بڑھے پہنچے ہیں عرش اعظم پر، پہنچے ہیں عرش اعظم پر مہمان خدا، مہمان خدا ہے کون بنا؟ جبریل امین سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے جبریل امین سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امین سے پوچھو قیصر ہے وہی محبوب خدا، قیصر ہے وہی محبوب خدا طہٰ یاسین ہے لقب ملا، طہٰ یاسین ہے لقب ملا قرآن مقدس نے ان کو، قرآن مقدس نے ان کو ورفان لکا ذکرک ہے کہا، ورفان لکا ذکرک ہے کہا خالق نے جو بخشا، خالق نے جو بخشا ہے رتبہ جبریل امین سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امین سے پوچھو معراج کا دولہا کون بنا؟ جبریل امین سے پوچھو سدرہ سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امین